صادق خان صاحب, جب سے آپ میئر بنے ہیں, خصوصاً اب جو دہشت گردی کے حالیہ واقعات ہوئے, اس کے بعد اسلام فوبک اٹیکس میں خاصا اضافہ دیکھا گیا, ایز اے میئر کتنا مشکل ٹائم ہے آپ کے لیے آفس میں؟ اور دوسرا یہ کہ اگر ان واقعات میں اضافہ ہوتا ہے, کاؤنٹر اسٹریٹجی کیا ہے آپ کی؟ ہاں, تھوڑی سی انکریز ہوئی ہے اسلام فوبک اٹیکس میں, مگر صرف اسلام فوبک اٹیکس میں نہیں, اینٹی سیمیٹک اٹیکس میں بھی انکریز ہوئی ہے, ادر فارمز آف ہیٹ کرائم بھی انکریز ہوئے ہیں, مگر ایز اے سٹی وی آر اسٹل ویری ویری سیف, ون آف دا سیفسٹ گلوبل سٹیز ان دا ورلڈ. میرا ایک کیمپین ہے, میں حکومت سے کہہ رہا ہوں کہ بہت ضروری ہے کہ ہم کو اور ریسورسز دیں. ٹیررسٹ اٹیک ہوا تھا لندن برج میں, فنزبری پارک میں, اور یہ پولیس بہت محنت سے کام کرتی ہے, مگر اگر ان کے پاس ریسورسز نہیں ہیں, ان کی جو جاب ہے اور مشکل ہے. تو ہاں, میرا جاب بہت مشکل ہے, سب ہم محنت کرتے ہیں, مگر اگر حکومت ہم کو ریسورسز نہیں دے گی نا, ہماری جاب اور بھی مشکل ہوگی. تو کیمپین ابھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وی پرسوائڈ دی گورنمنٹ ٹو گیو اس دی ریسورسز وی نیڈ. تو حکومت آپ کے ساتھ اس طرح مدد نہیں کر رہی اسلام فوبک اٹیکس میں جس طرح کرنا چاہیے خاتمے کے؟ اس کے صرف اسلام فوبک اٹیکس میں بھی نہیں, اور بھی ضروری ہے ریسورس کے متعلق. اب دیکھیں, ہم ٹیررزم کو کیسے ڈیفیٹ کریں گے؟ وی گن ڈیفیٹ ٹیررزم بائی ہیونگ پولیس آفیسز ان دی کمیونٹی, اور کمیونٹی ان کو انٹیلیجنس دے گی, ان کے اوپر کانفیڈنس ہوگی. اگر آپ وکٹم ہیں اسلام فوبک کرائم کے متعلق, سم ٹائمز آپ ڈرتے ہیں, سوچتے ہیں میں کیوں پولیس کو بتاؤں, وہ انویسٹیگیٹ نہیں کرے گی کیونکہ ان کے ریسورسز کم ہیں. اس لیے میں حکومت سے کہہ رہا ہوں, ہم کو اور ریسورسز دیں. اگر آپ ہم کو اور ریسورسز دیں گے, ہمارے پاس اور پولیس ہوں گے, ہم کمیونٹی کے کانفرنس کریں گے, ہمارے اوپر اور انٹیلیجنس ہم کو دیں گے. ریڈیکلائزیشن ایکسٹریمزم کی طرف آتے ہیں. جیمی کوبن کا یہ کہنا ہے کہ فارن پالیسی جو برطانیہ کی ہے وہ بھی ایک وجہ ہے یہاں پہ جو ایکسٹریمزم میں اور ریڈیکلائزیشن میں اضافہ ہو رہا ہے, آپ متفق ہیں اس سے؟ دیکھیں, ٹیررزم ہیز نو ریلیجن اینڈ ٹیررزم از ٹیررزم. آپ فنزبری پارک دیکھیں, وہ بھی ٹیررسٹ اٹیک تھی, لندن برج بھی ٹیررسٹ اٹیک تھی. وی شوڈنٹ ایکسکیوز کرمنالٹی. ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہاں ہاں یہ جو ٹیررسٹ ہیں ان کے پاس وجہ ہے اس لیے کرتے ہیں. ہاں, آف کورس ان کے روٹس ہیں ریڈیکلائزیشن, کیوں موٹیویٹڈ ہوتے ہیں, مگر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو ہمارے جو ینگسٹرس ہیں, ہم ان کو اس طرح کا اسلام سکھائیں. ہمارے جو ینگسٹرس ہیں, جو بھی ان کی فیتھ ہے, ہم ان کو سکھائیں کہ ایکچولی نوبڈی ہیٹس یو, وی ول گو لیو ٹوگیدر پیسفلی. الٹرنیٹیو ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہیں. تو ہمارے ینگسٹرز ریزیلینٹ ہوئے. اگر کوئی آتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ جو ہے نا دا ویسٹ ہیٹس یو, نان مسلم ہیٹس یو, اور آپ کامیاب ہوں گے اس زندگی میں بھی اور ڈے آف ججمنٹ میں بھی اگر آپ ٹیررزم کریں, وہ ینگسٹر کہے گا آپ بکواس کہہ رہے ہیں, یہ اسلام نہیں ہے. تو ہمارے وی وو گن ہیو ریسپانسبلٹی ٹیچ آئر ینگسٹرز ٹرو اسلام, اور آف کورس میک شیور وی لرن دی لیسنز. امریکہ نے جو بین لگائی ہے 6 مسلمان ممالک کے شہریوں پہ وہاں پہ سفر کرنے پہ امریکہ میں, آپ کے خیال میں اس سے مسلم ورلڈ اور ویسٹرن ورلڈ کے درمیان جو تعلقات ہیں اس پر کیا اثرات اس کے مرتب ہوں گے؟ اب دیکھیں, اگر آپ داعش کی باتیں سنیں, سو کالڈ آئیسس کی باتیں سنیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ اسلام اینڈ دا ویسٹ از انکمپیٹیبل, ویسٹ ہیٹس مسلمز, ویسٹ اینڈ اسلام ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہ سکتے. میرے خیال میں یہ بکواس ہے. آف کورس ہم یہاں رہ سکتے ہیں. دیکھیں, دی میئر آف لندن مسلمان ہیں, جو سکسیزفل برٹش اولمپئن مو فارا محمد فارا مسلمان ہیں, ماسٹر شیف مسلمان ہی جیتے تھا. مگر جب ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتا ہے کہ اسلام اینڈ دا ویسٹ از انکمپیٹیبل, مسلمان امریکہ میں انوائٹڈ نہیں ہیں, نہیں آ سکتے, تو وہ یہی وہی بات کہہ رہے ہیں جو داعش کہہ رہی ہے. کیوں کہ ہم کیوں کہیں, ہم کو یہ کہنا چاہیں کہ جو مسلمان ہیں, ہندو, سکھ, عیسائی, یہودی, سب ویلکم ہیں. آف کورس آپ لا نہیں بریک کر سکتے ہیں, اور اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نئی انوائٹڈ ہیں, آپ نئی ویلکم ہیں, آپ داعش کے کام کر رہے ہیں ان کے لیے. پاکستان جیتا تو خوش تھے. I said all winners, my congratulations, including Pakistan this time. Thank you so much.